बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहाँ जा रही हो? मैंने अपनी बेटी को छुपते छुपाते अपने कमरे से निकलकर दूसरे कमरे में जाते देखकर पूछा। वो मैं कुछ नहीं। मेरी बेटी मेरी अचानक आवाज़ सुनकर खौफ से उछल पड़ी थी। शायद उसे अंदाज़ा नहीं था कि मैं फिर उसे टोक दूंगी या उसे उस कमरे में जाते हुए पकड़ लूंगी जिसमें कुछ ऐसी चीज़ें मौजूद थीं जिनसे मैं अपनी बेटी को दूर रखना चाहती थी। और वो चीज़ें क्या थीं? वो तो चीज़ें एक राज थी जिनका नाम भी लेना मैं नहीं चाहती थी। फिर कमरे से बाहर क्यों आई? जाओ वापस सर जाकर सो जाओ, मैंने कड़क लहजे में कहा तो वो बेबसी से सर हिलाती वापस अपने कमरे में चली गई, जिस पर मैंने गहरा सांस भरकर पहले दूर जाती अपनी बेटी को और फिर उस कमरे को देखा जहाँ जाने से मैंने अपनी बेटी को मना किया था। जैसे ही वो अपने कमरे में गई थी, अपने कदम आगे बढ़ाए और उस कमरे के सामने आकर रुकी। कुछ देर में गुस्से से उस दरवाजे को घूरती रही जैसे यही सारे फसाद की जड़ हो, मगर हकीकत क्या थी? वो मुझसे ढकी छुपी नहीं थी बल्कि अच्छे से असबर थी। कुछ देर यूं ही दरवाजे को घूरते रहने के बाद मैंने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला तो दरवाज़ा चिर की आवाज़ के साथ खुलता चला गया। अंदर घुप अंधेरा और गर्दो गुबार ने मेरा इस्तकबाल किया, जिस पर मैं खांसती हुई हाथ से अपने आगे छाए गर्दो गुबार को हटाती आगे बढ़ी और एक संदूक के सामने आन रुकी जो मेरी बेटी का था और जिसमें उसकी वो 3 चीज़ें मौजूद थीं जो मैं नहीं चाहती थी कि उसके पास मौजूद हों। मैंने आहिस्ता से वो संदूक खोला तो ज़रा शोर सा पैदा हुआ जो कमरे में छाए सन्नाटे को चीरता चला गया, मगर जो ही मेरी नज़र संदूक के अंदर पड़ी तो मैं चौंक कर रह गई, क्योंकि वो संदूक तो खाली था और उसमें से वो तीनों चीज़ें गायब थीं जो मेरी बेटी की मलकियत थी। मैं शदीद हैरान और परेशान हो गई थी कि वो चीज़ें कहाँ जा सकती हैं। इन्हें किसी तौर पर गुम नहीं होना चाहिए था। तभी मैं तेज़ी से पूरे कमरे में उन तीनों चीज़ों को ढूंढने लगी, मगर पूरा कमरा छान मारने के बाद मुझे वो तीनों चीज़ें ना मिली तो मैं कुछ परेशान सी हो गई कि आखिर वो चीज़ें खुद ब खुद कहाँ जा सकती हैं। और चोरी तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती थी, क्योंकि घर में सिर्फ मैं और मेरी बेटी ही तो होते थे। बेटी का ख्याल आते ही मैं चौंक उठी, क्योंकि अचानक ही मुझे ख्याल आया था कि शायद वो तीनों चीज़ें उसके पास हों। आखिर को वो थी भी उसकी। ये ख्याल आते ही मैं तेज़ी से कदम बढ़ाती बाहर की जाने बढ़ी और अपनी बेटी के कमरे के सामने आन रुकी। अगर मैं दरवाज़ा खटखटाती तो शायद वो झूठ बोल देती कि वो सो रही थी। तभी मैं दरवाजे से हटकर खिड़की के पास आई और खिड़की के रास्ते अंदर झांका तो मैं गहरा सांस भरकर रह गई, क्योंकि सामने ही मेरी बेटी अपने बेड पर बैठी उन तीनों चीज़ों को अपने सामने रखकर। मेरा नाम शहनाज है, लेकिन सब लोग मुझे प्यार से नाजो कहते हैं। मेरी उम्र इस वक्त 40 साल है। बचपन से लेकर जवानी तक मैंने जो चाहा वो पा लिया। यूँ कहा जाए कि खुदा ने मेरी किस्मत बड़ी शानदार लिखी थी कि मुझे कभी किसी चीज़ के लिए तरसना नहीं पड़ा। जब मैं अपने माँ बाप के घर में थी तो बेहद लाडली थी, क्योंकि मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। मेरे अलावा मेरे माँ बाप की और कोई औलाद नहीं थी, जिसकी वजह से उनका सारा लाड प्यार और वक्त सिर्फ मेरे ही हिस्से में आया था। मेरे मज़ीद बहन भाई ना होने का जहाँ मुझे दुख था, वहीं मेरे माँ बाप भी चाहते थे कि उनकी मेरे अलावा भी मज़ीद औलाद होती या एक बेटा ही हो जाता जो बुढ़ापे में उनका सहारा बन जाता, मगर ऐसा ना हो सका और खुदा ने उनको मेरे बाद मज़ीद औलाद अता नहीं की, जिस पर उनके साथ साथ मैंने भी बहन भाई ना होने पर सब्र शुक्र अदा कर लिया। मेरे अब्बा की किराने की दुकान थी, जिससे होने वाली आमदन से हमारा अच्छा गुजर बसर हो जाता था। चूँकि घर में सिर्फ हम 3 लोग ही थे, तभी ज़्यादा खर्चा भी ना होता था और मेरे बचपन में इतनी महंगाई भी नहीं थी जितनी अब थी। मेरे अब्बा की दुकान ज़्यादा बड़ी ना थी, ना ही ज़्यादा छोटी थी। दरमियानी सी दुकान थी, जिससे होने वाली कमाई में खुदा के करम से बेहद बरकत होती थी और हमारा इतने सुकून से गुजारा हो जाता था कि किसी से उधार मांगने की नौबत नहीं आती थी। घर के खर्चों को निकाल कर मेरी पढ़ाई का खर्चा इजाफी था, जिस पर कुछ ज़्यादा पैसे खर्च होते थे, लेकिन मेरे वालिद फंदा पेशानी से न सिर्फ मेरी पढ़ाई का खर्चा उठाते बल्कि मेरी हर फरमाइश पूरी करते और कभी मेरी कोई बात ना टालते। मेरी माँ एक घरेलू खातून थी जो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। यही वजह थी कि मेरी माँ मुझे आला तालीम दिलवाना चाहती थी। हमारी ज़िंदगी यूं ही हंसी खुशी गुजरती चली जा रही थी, जिसमें किसी किस्म का कोई गम या परेशानी नहीं थी। फिर गुजरते वक्त के साथ मैं बड़ी होती गई। मैंने एमएससी के बाद तालीम को खैराबाद कह दिया और फिर एक स्कूल में टीचिंग करने लगी, ताकि अपने माँ बाप का कमाई में हाथ बटा सकूं। मैं ख़ुद को खुशकिस्मत गर्दानती थी कि मुझे इतने अच्छे वालिदैन मिले जिन्होंने मुझे मोहब्बत से पाल पोस कर बड़ा किया और कभी ये एहसास नहीं लाया कि मैं बेटा नहीं बेटी हूँ।
جسے اگلے گھر رخصت ہو جانا ہے۔ میرے ابا مجھے اپنا بیٹا ہی کہتے تھے اور مجھ سے اپنی جان سے بڑھ کر محبت کرتے تھے، ورنہ میں نے اپنی آنکھوں سے کئی ایسے باپ دیکھے تھے جو بیٹا نہ ہونے پر اپنی بیویوں کو طلاق دے دیتے اور دوسری شادی کر لیتے۔ یا کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پہلی بیوی کو بھی رکھتے ہیں اور بیٹی کی خاطر دوسری شادی بھی کر لیتے ہیں، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ بیٹا یا بیٹی دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے، عورتوں کے ہاتھ میں نہیں۔ لیکن خدا کا شکر تھا کہ میرے ابا بے حد اچھے تھے۔ 1 سال ٹیچنگ کرنے کے بعد میری امی ابا مجھ پر شادی کا زور دینے لگے، جسے میں ٹالنے لگی کہ میں اپنے امی ابا کو چھوڑ کر ان سے دور نہیں جانا چاہتی تھی، مگر بیٹیاں لاکھ کوشش کر لیں انہیں ایک نہ ایک دن رخصت تو ہونا ہی پڑتا ہے۔ میرے والدین نے بھی اسی طرح مجھے مجبور کر کے میرا رشتہ ایک لڑکے سے طے کر دیا جو میری ہی عمر کا تھا اور فوجی تھا۔ اس کے والدین نہیں تھے اور رشتہ بھی رشتے والے کے توسط سے بھیجا گیا تھا۔ میرے والدین نے مکمل چھان بین کر کے اور لڑکے سے مل کر رشتہ پکا کر دیا اور پھر جلدی میری شادی بھی کر دی گئی۔ میرا شوہر مہتاب ایک اچھا لڑکا تھا جو مجھے بے حد خوش رکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ شادی کے 1 مہینے بعد جب وہ واپس ڈیوٹی پر جانے لگا تو میں نے اس سے اپنے مائکے جا کر رہنے کی اجازت لے لی، جس پر اس نے کہا کہ امی ابو کو ہمیشہ کے لیے یہیں لے آؤ۔ اس کی یہ بات میں بے حد خوش ہو گئی تھی کہ میں خود بھی ایسا ہی چاہتی تھی، لیکن یہ بات مہتاب سے کہتے ہوئے ڈرتی تھی کہ کہیں اسے برا نہ لگ جائے۔ مگر آج جب اس نے ایسا خود ہی کہہ دیا تو میں بے حد خوش ہو گئی تھی اور اس کے جانے کے بعد زبردستی اپنے ماں باپ کو اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کے سسرال آ کر رہنا نہیں چاہتے تھے، مگر میں نے بھی بہانہ بنا دیا تھا کہ میں گھر میں اکیلی رہتی ہوں نا تو ڈر جاتی ہوں، جس پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مان گئے تھے۔ مہتاب کی ڈیوٹی بدلتی رہتی تھی، کبھی کسی شہر تو کبھی کسی شہر، تبھی وہ مجھے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے تھے اور میں بھی ان کی مجبوری سمجھتی تھی، تبھی کبھی کوئی شکایت نہیں کی تھی۔ میری شادی کے 2 سال بعد ہی میرے باپ کو آگے پیچھے اس دنیا سے چل بسے۔ وہ وقت میرے لیے بے حد کڑا تھا اور مشکل تھا، مگر اس مشکل اور کڑے وقت میں میرے شوہر مہتاب نے ہی مجھے سنبھالا تھا۔ میرے ماں باپ کے گزرنے کے 1 سال کے بعد مجھے ماں بننے کی خوشخبری ملی تھی، جس پر میں بے انتہا خوش بھی تھی اور آبدیدہ بھی، کہ اگر آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے تو وہ بھی بے انتہا خوش ہوتے۔ میرا شوہر مہتاب بھی بے حد خوش تھا اور اس نے میری حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی ڈیوٹی بھی اسی شہر میں کروا لی تھی جہاں ہم لوگ رہتے تھے۔ دن آہستہ آہستہ ہفتے مہینوں میں بدلنے لگے۔ مہتاب میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ وہ ڈیوٹی کے بعد شام کو گھر واپس آ جاتے اور اس کے اپنے لیے فکر اور توجہ دیکھ میں مسرور ہوتی رہتی اور خدا کا شکر ادا کرتی کہ مجھے اتنا اچھا شوہر ملا ہے۔ دن یوں ہی گزرتے رہے، لیکن پھر میرے شوہر کا ٹرانسفر دوسرے شہر میں ہو گیا، جس پر نہ صرف مہتاب بلکہ میں بھی بے حد پریشان ہو گئی کہ میں حاملہ تھی اور ایسی حالت میں اکیلی نہیں رہ سکتی تھی۔ میرا ان دنوں آخری مہینہ چل رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ مجھے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا، نہ ہی اپنے ساتھ لے کر جا سکتا تھا کہ کوارٹر کا انتظام ہوتے ہوتے بھی 1 مہینہ لگ جاتا۔ مہتاب جانا نہیں چاہتا تھا، لیکن اس کی بھی مجبوری تھی اور آس پاس ہمارا کوئی رشتہ دار نہیں تھا جو میرے پاس رکنے آ جاتا۔ ان سب باتوں کی وجہ سے مہتاب نے میرے لیے کل وقتی ملازمہ کا بندوبست کر دیا تاکہ میں اکیلی نہ رہوں۔ ملازمہ کے آ جانے سے میں بھی مطمئن ہو گئی اور مہتاب بھی مطمئن ہو کر اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا۔ آخری مہینہ رفتہ رفتہ گزرنے لگا۔ ڈاکٹر نے مجھے 1 ہفتے کے بعد کی تاریخ دے دی تھی۔ اس دن میں آرام کر رہی تھی جب ملازمہ میرے پاس آئی۔ بی بی جی، میں نے سارے کام نمٹا دیے ہیں، کھانا وغیرہ بھی بنا دیا، لیکن آج کی رات میں آپ کے پاس نہیں رک سکوں گی جی، میرا بیٹا بیمار ہے اور اسے اسپتال لے کر جانا ہے۔ ملازمہ نے بتایا تو میں سوچ میں پڑ گئی کہ میں اکیلی پڑ جاؤں گی، لیکن پھر یہ سوچ کر مطمئن ہو گئی کہ ابھی میری ڈیلیوری میں 1 ہفتہ باقی ہے اور ویسے بھی اس کا بیٹا بیمار ہے تو مجھے اسے روکنا نہیں چاہیے۔ یہ سوچ کر میں نے ملازمہ کو جانے کی اجازت دے دی کہ ساتھ ساتھ کچھ پیسے بھی دیے تاکہ اس کے کام آ جائے۔ ملازمہ نے میرا شکریہ ادا کیا اور پھر خدا حافظ کہہ کر چلی گئی۔ میں بھی اس کے جانے کے بعد کھانا کھا کر آرام کرنے کے لیے اپنے کمرے میں آ گئی۔ کچھ دیر مہتاب سے باتیں کی اور پھر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر میں گہری نیند میں اتر گئی تھی۔ یہ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب میری آنکھ جسم میں اٹھتی درد کی ٹیسوں سے کھلی۔ میرے پورے جسم میں درد کی لہریں دوڑنے لگیں تھیں اور ایسے لگ رہا تھا جیسے ابھی میری جان نکل جائے گی۔ درد کے مارے میرا برا حال تھا، جس کی وجہ سے میرا پورا جسم پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ میں نے اپنے درد کو ضبط کرنے کی کوشش کی اور اٹھنے لگی تو ایسا محسوس ہوا جیسے میرے جسم کی ساری ہڈیاں ہی چٹک گئی ہوں۔ یہ درد بلا وجہ نہیں تھا، مجھے محسوس ہو گیا تھا کہ مجھے لیبر پین سٹارٹ ہو گئی اور یہ یاد آتے ہی میری آدھی جان نکل گئی تھی کہ گھر میں اس وقت کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے اپنا فون اٹھا کر ایمبولینس کو فون کرنا چاہا، کیونکہ مہتاب کو فون کرنے کا وقت نہیں تھا۔ اگر اسے فون کر بھی دیتی تو وہ کبھی اتنی جلدی میرے پاس نہیں پہنچ سکتا تھا۔
کیونکہ وہ دوسرے شہر میں تھا جسے واپس آتے آتے شاید میں اپنی اولاد سمیت خدا کو پیاری ہو جاتی۔ میں نے فون اٹھا کر لرزتے ہاتھوں سے کپ کپاتے لہجے سمیت اسپتال کا نمبر ڈائل کیا اور مدھم پڑتی سانسوں سے اپنے گھر کا پتہ اور اپنی حالت کا بتا کر فون بند کر دیا۔ میری حالت اتنی خراب تھی کہ میں نے یہ بھی نہیں دیکھا تھا کہ میں نے صحیح نمبر ڈائل کیا ہے یا نہیں، مگر جب آگے سے یہ جواب ملا تھا کہ ہم آ رہے ہیں تو میں مطمئن ہو گئی تھی۔ میرے منہ سے درد کے مارے اب چیخیں نکل رہی تھیں جو پورے گھر میں گونج رہی تھی، جبکہ حلق بہت خشک ہو گیا تھا اور مجھے پیاس محسوس ہو رہی تھی، مگر مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اٹھ کر پانی پی پاتی۔ میں تڑپتی ہوئی ماں باپ کو یاد کر رہی تھی جو آج اگر میرے ساتھ ہوتے تو میری تکلیف پر تڑپ تڑپ اٹھتے۔ اس سے پہلے کہ میں ہوش ہوتی اچانک میرے کمرے کا دروازہ دھڑام سے کھلا اور 2-3 سفید لباسوں میں ملبوس افراد داخل ہوئے، مگر جیسے ہی میری نگاہ ان کے چہروں پر پڑی خوف سے ہذیانی انداز میں چیخ اٹھی، کیونکہ وہ انسان نہیں، وہ تو جنات تھے جن میں سے جنسادیاں میرے بے حد قریب آ کر مجھے اسٹریچر پر لٹا چکی تھی، جبکہ میں ان کی گرفت میں جھٹ پٹاتی رہ گئی تھی۔ پہلے ہی میری حالت بے حد خراب تھی اور اوپر سے ان جنسادیوں کو دیکھ کر مجھے اپنی جان کے لالے پڑ گئے تھے۔ یہ یہاں کیوں آئے تھے اور میرے ساتھ کیا کرنے والے تھے؟ مجھے کچھ خبر نہیں تھی۔ میں زور زور سے چیخ رہی تھی، چپ رہو، خبردار، اب کوئی آواز آئی تو۔ ایک جنزادی نے مجھے غصے سے ڈپٹ کر کہا تو میرا دم خشک ہو گیا، خوف سے میری آنکھیں ابل پڑی۔ میں نے اس کی دھمکی پر چیخنا تو بند کر دیا، مگر درد کے مارے کر رہی تھی، مگر میرے کرانے پر اس نے مجھ پر کسی قسم کی روک ٹوک نہ کی۔ کچھ ہی دیر میں انہوں نے مجھے ایک کالے رنگ کی ایمبولینس میں داخل کیا اور پھر وہ لوگ مجھے لے کر روانہ ہو گئے۔ کہاں؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی، نہ ہی میں اس حالت میں تھی کہ ان سے پوچھ پاتی۔ شوہر کہاں ہے تمہارا؟ ان میں سے ایک جنزادی نے پوچھا جس کی آنکھیں کالے رنگ کی تھیں اور وہ مجھے دیکھ رہی تھی۔ ڈیوٹی پر، میں نے دھیمے لہجے میں جواب دیا اور لمبا سانس خارج کیا، جیسے نہ جانے میں کتنی دور سے بھاگتی ہوئی آئی ہوں۔ اس کے بعد ان میں سے کسی نے مجھ سے کچھ بھی نہیں پوچھا، شاید ان کو میری خراب حالت کا اچھے سے اندازہ ہو چکا تھا۔ کچھ ہی دیر میں جنات کی ایمبولینس ایک اسپتال کے باہر رکی، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ اسپتال کالے رنگ کا تھا، نہ صرف پینٹ بلکہ وہاں موجود ہر شے سوائے وہاں کے جنات، نرسوں اور ڈاکٹروں اور وارڈ بوائز جنات کے، جنہوں نے سفید رنگ کے لباس پہن رکھے تھے، وہی جنزادیاں میرا اسٹریچر دھکیلتی ہوئی اندر لے گئی۔ راہداری سے گزرتے ہوئے میری نظر آتے جاتے جنات، ڈاکٹرز، نرسز اور وارڈ بوائز پر وہاں پر موجود مریضوں پر پڑتی رہی جو انسان نہیں جنات ہی تھے، جن کو دیکھ دیکھ کر خوف سے میرا برا حال تھا۔ وہاں پر مجھے کوئی بھی انسان نظر نہیں آ رہا تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہاں صرف ایک ہی انسان ہے اس وقت موجود تھا اور وہ میں خود تھی۔ کچھ ہی دیر میں مجھے ایمرجنسی میں لے جایا گیا، جہاں پر ایک بڑی عمر کی جنزادی لیڈی ڈاکٹر اور میرے اندر جاتے ہی میرا چیک اپ شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں نے ایک بچی کو جنم دیا جو بے حد خوبصورت تھی، کچھ میرے اور کچھ اپنے باپ مہتاب جیسی، جسے علم ہی نہیں تھا کہ میں نے اس کی بیٹی کو ایک جنات کے اسپتال میں جنم دیا ہے۔ کچھ ہی دیر میں مجھے دوسرے کمرے میں شفٹ کر دیا گیا اور پھر کچھ ہی دیر میں میری بیٹی کو میرے حوالے کر دیا گیا۔ مجھے ڈرپس وغیرہ لگائی جا رہی تھی، دوائیاں دی جا رہی تھی، جن سے میں خود کو بے حد بہتر محسوس کر رہی تھی۔ میں یہاں آتے وقت بے حد ڈری ہوئی تھی، لیکن اب کچھ پرسکون اور بے خوف ہو چکی تھی، کیونکہ مجھے اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ مجھے یہاں کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں پرسکون ہو کر اپنی بیٹی کو دیکھنے لگی جو پرسکون نیند سو رہی تھی۔ ہر 2 گھنٹے کے بعد ایک جنساتی ڈاکٹرنی مجھے چیک کرنے آتی تھی۔ مجھے سب جنات کو دیکھ کر خوف محسوس ہو رہا تھا جن کی شکلیں بے حد بھیانک تھی، لیکن اتنا سکون تھا کہ وہ مجھے کسی قسم کی تکلیف نہیں دے رہے تھے۔ مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ میں نے غلطی سے جنات کے اسپتال کا نمبر ڈائل کر دیا ہے، جس کی وجہ سے جنات کے اسپتال سے نرسز، جنزادیاں اور جنات کی ہی ایمبولینس مجھے لینے آئی تھی۔ شک یہ جنات کا اسپتال تھا، لیکن خدا کا شکر تھا کہ بروقت میرے اسپتال پہنچنے پر میرا علاج ہو گیا تھا اور میری بیٹی کی جان بچ گئی تھی۔ میں جنات کے اسپتال میں 2 دن رہی تھی، جہاں مجھے اور میری بیٹی کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوئی تھی، بلکہ ہمیں وہاں ہر قسم کی سہولیات دی گئی تھیں۔ 2 دن وہاں رہنے کے بعد مجھے اور میری بیٹی کو جنات نے اپنی ہی ایمبولینس میں میرے گھر چھوڑا تھا اور ہم سے کسی طرح کی کوئی فیس یا رقم نہیں لی تھی۔ میں نے گھر کے سامنے اتر کر جنات کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے بنا مجھے تکلیف یا نقصان پہنچائے میری اتنی مدد کی۔ میرے شکریہ ادا کرنے پر وہ سبھی ایک دوسرے کو دیکھ کر پراسرار انداز میں مسکرائے اور پھر ایمبولینس میں بیٹھ کر واپس چلے گئے۔ میں اپنی بیٹی کو اٹھائے ان کی پراسرار مسکراہٹ کے بارے میں سوچتی ہوئی اندر چلی گئی، مگر ان کی اس پراسرار مسکراہٹ کا مطلب یا مقصد مجھے سمجھ نہیں آیا تھا۔
میں اندر آئی تو میری ملازمہ اندر ہی بیٹھی ہوئی تھی اور مجھے دیکھ کر تیزی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور تیزی سے چلتی میرے قریب آئی۔ باجی آپ کہاں چلی گئی تھی؟ میں پرسوں گھر آئی تو آپ تھی ہی نہیں اور گھر کا دروازہ بھی کھلا ہوا تھا۔ میں نے فوراً ہی صاحب کو فون کر کے بتا دیا اور وہ بھی گھر آ گئے ہیں اور آپ کو ڈھونڈنے نکلے ہیں۔ ملازمہ نے ایک ہی سانس میں بتایا تو میں گہرا سانس بھرتی سر ہلا کر صوفے پر بیٹھ گئی اور اپنی بیٹی کو تھپکنے لگی۔ تو ملازمہ جو پریشان کھڑی تھی چونک کر میری بیٹی کو دیکھنے لگی۔ یہ آپ کی بیٹی ہے باجی؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں یہ میری ہی بیٹی ہے۔ پرسوں رات میری طبیعت خراب ہو گئی تھی، جس دن تم نے چھٹی کر لی تھی نا، تبھی میں نے ہسپتال میں فون کر کے ایمبولینس منگوا لی تھی اور پھر اسی میں بیٹھ کر ہسپتال چلی گئی جہاں یہ پیدا ہوئی۔ میں نے خوشی سے بتایا تو وہ میری بیٹی کو پیار کرنے لگی۔ معاف کرنا باجی، میری وجہ سے آپ کو ہی تکلیف ہوئی، اس ملازمہ نے شرمندگی سے کہا۔ کوئی بات نہیں، تمہاری بھی تو مجبوری تھی نا، اور ویسے بھی اب سب کچھ ٹھیک ہے۔ تم اپنے صاحب کو فون کر کے میرے آنے کا بتا دو اور پھر میرے لیے کچھ کھانے کو بنا دو، میں نے نرمی سے کہا تو وہ سر ہلاتے ہوئے فون اٹھا کر مہتاب کو کال کرنے لگی اور پھر مجھے اس کے آنے کی خبر دے کر خود کچن میں چلی گئی۔ میں بھی اپنی بیٹی کو لے کر اپنے کمرے میں آ گئی، اسے چینج کروانے کے غرض سے اس کے گرد لپٹا ہوا کمبل اتارنے لگی۔ اسے چینج کرنے کے بعد میری نگاہ اس کے پاس ہی رکھے چھوٹے سے بیگ پر پڑی جو مجھے جنات نے دیا تھا، یہ کہہ کر کہ اس میں جنات کی 3 چیزیں ہیں جو کہ میری بیٹی کی ہیں، اور اس بیگ کو تم خود نہیں کھول سکتی بلکہ یہ بیگ صرف تمہاری بیٹی ہی کھول سکتی ہے۔ میں نے ان جنات کی ہدایت کو نظر انداز کر کے وہ بیگ کھولنا چاہا، مگر ہزار کوششوں کے باوجود بھی وہ بیگ نہ کھلا، تو میں نے تھک ہار کر وہ بیگ الماری میں اپنے کپڑوں کے نیچے رکھ دیا جہاں کسی کی بھی نظر نہیں پڑ سکتی تھی، اور ویسے بھی مہتاب کو ادھر ادھر تانکا جھانکی کی عادت بالکل نہیں تھی۔ میں جو ہی وہ بیگ الماری میں رکھ کر واپس آ کر بیڈ پر اپنی بیٹی کے پاس بیٹھی، ویسے ہی مہتاب کمرے میں داخل ہوئے جس کے چہرے پر پریشانی ہی پریشانی تھی۔ کہاں چلی گئی تھی تم؟ جانتی ہو نا کتنا پریشان ہو گیا تھا میں، مہتاب نے بے چینی سے کہتے ہوئے اپنی بیٹی کو اٹھایا اور اسے پیار کیا۔ فون بھی گھر ہی رہ گیا تھا ورنہ آپ کو ضرور بتا دیتی، میں نے سارے اسپتال چھان مارے تھے مگر تم کسی بھی اسپتال میں نہیں تھی، مہتاب نے کہا تو میرا حلق خشک ہو گیا۔ میں دراصل کسی لیڈی ڈاکٹر کے پرائیویٹ کلینک میں تھی، آپ کو شاید اس کا نہیں پتا ہوگا۔ خیر شکر اس بات کا ہے کہ ہم دونوں ہی ٹھیک ہیں، تو پرانی باتیں دہرانے کا کیا فائدہ؟ میں نے بات ٹالنے کی کوشش کی تو وہ مسکرا کر سر ہلا گیا۔ ہم اس کو زویا پکارا کریں گے، مہتاب نے بیٹی کو لاڈ کرتے ہوئے کہا تو میں بھی سر ہلا گئی کیونکہ مجھے بھی یہ نام بہت پسند آیا تھا۔ میں نے مہتاب کو جنات کے اسپتال میں نہیں بتایا تھا کہ کہیں وہ پریشان ہی نہ ہو جاتا، اور میں اسے پریشان کرنا نہیں چاہتی تھی۔ 1 ہفتے گھر پر رہ کر مہتاب واپس ڈیوٹی پر لوٹ گیا تھا۔ زویا 2 مہینے کی ہوئی تو میں نے اپنی ملازمہ کو چھٹی دے دی کہ اب میں بالکل ٹھیک ہوں اور اپنی بیٹی کو اور گھر کو سنبھال سکتی ہوں۔ زندگی یوں ہی آہستہ آہستہ گزرنے لگی اور زویا بڑی ہونے لگی تھی۔ مہتاب ہر 4 ماہ بعد 1 مہینے کی چھٹی لے کر آتے تھے اور یہ 1 مہینہ ہم تینوں ساتھ گزارتے۔ زویا 3 سال کی ہو گئی اور اب سب کچھ سمجھنے لگی تھی۔ ایک دن یوں ہی الماری کی صفائی کرتے کرتے سارا سامان باہر نکل گیا۔ مہتاب اپنی ڈیوٹی پر تھا جو آج بھی دوسرے شہر میں ہی تھی۔ ان 3 سالوں میں نے زویا کا وہ بیگ بالکل بھول چکی تھی جو جنات نے اسے دیا تھا، جس میں جنات کی 3 چیزیں تھیں۔ میں اپنے کام میں مصروف تھی جب میری نگاہ زویا پر پڑی جو دروازے کے باہر سے نکل رہی تھی، اور اس کے ہاتھ میں جنات کا دیا ہوا وہی بیگ تھا، لیکن میں نے اس بات پر زیادہ غور نہیں کیا بلکہ اسے نظر انداز کر کے اپنے کام میں مصروف رہی۔ ساری الماری سیٹ کر کے میں باہر نکلی تو میری نظر زویا پر جا پڑی جو کہ دوسری طرف رخ کیے نہ جانے کیا کر رہی تھی۔ اس وقت دوپہر ہو رہی تھی اور میں کھانا بنانے جا رہی تھی۔ اس سے پہلے سوچا کہ زویا کو سلا لوں تاکہ پھر پرسکون ہو جاؤں اور بنا کسی جھنجھٹ کے کھانا بنا سکوں، ورنہ میرے کھانا بنانے کے دوران ہی زویا بار بار روتی رہتی اور مجھے تنگ کرتی رہتی، اور میں ایسا نہیں چاہتی تھی۔ زویا چلو آؤ تمہیں سلا دوں، میں نے زویا کے قریب جاتے اسے پکارا مگر اس نے میری بات ہی نہیں سنی، یہ شاید سن کر نظر انداز کر دی کیونکہ وہ میری طرف پلٹی ہی نہیں تھی بلکہ ہوش دوسری طرف کیے چپ چاپ بیٹھی ہوئی تھی۔ میں اس کی حرکت پر چونکتے ہوئے اس کی طرف آئی مگر جیسے ہی میری نگاہ اس کے چہرے پر پڑی میرا حلق سیخ سے نکل گئی کیونکہ اس وقت وہ بے حد بھیانک لگ رہی تھی، بالکل ایک جن زادی کی طرح۔ ایک پل کو مجھے لگا جیسے وہ میری بیٹی زویا ہے ہی نہیں، لیکن وہ زویا ہی تھی۔ اس بات کا یقین مجھے اس کے کپڑوں اور چہرے کے نقوش دیکھ کر ہوا جو بالکل میری بیٹی زویا جیسے تھے۔ اس نے چہرے پر میک اپ کر رکھا تھا جو سارے کا سارا کالے رنگ کا تھا، جس کی وجہ سے زویا کا گورا رنگ سارا اس وقت ہر درجے کالا نظر آ رہا تھا۔ میں خوفزدہ ہو گئی، اس کے چہرے سے ہوتی ہوئی اس کی سامنے رکھے جنات کے بیگ پر گئی جس میں ان کے مطابق 3 چیزیں تھیں جو زویا کی تھیں۔ اس بیگ کے اوپر ہی 3 چیزیں رکھی ہوئی تھیں
جو جنات نے زویا کو دی تھی۔ ان چیزوں میں ایک میک اپ کٹ، ایک قلم اور ایک جناتی خوبصورت پوشاک تھی جو سائز میں کسی 15 سے 16 سال کی لڑکی کی تھی۔ وہ ایک سرخ رنگ کی گھیرے دار فراک تھی جو بے حد خوبصورت تھی۔ زویا تو چھوٹی تھی، یہ پوشاک دینے کا مطلب کیا تھا میں سمجھ نہیں پائی تھی۔ میک اپ کٹ کا استعمال میں زویا کے چہرے پر دیکھ چکی تھی، مگر قلم کا استعمال کیا تھا اس سے بھی میں لا علم تھی۔ میں نے وہ قلم تھاما اور اس سے گلاب کا پھول لکھا، اور میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب اگلے ہی پل میرے سامنے گلاب کا ایک خوبصورت تازہ پھول نمودار ہو چکا تھا، جسے دیکھ کر مجھے اچھے سے سمجھ آ گیا تھا کہ وہ ایک جادوئی قلم ہے جس سے جو بھی لکھا جاتا ہے حقیقت بن جاتا ہے۔ میں نے تیزی سے وہ چیزیں اٹھائی اور انہیں بیگ میں ڈال کر ایک طرف رکھا اور پھر زویا کا چہرہ اچھے سے دھلایا۔ وہ پہلے جیسی ہو گئی، ورنہ اس کی کالی آنکھیں، لمبے دانت دیکھ کر مجھے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ اسے سلانے کے بعد میں نے اس کے بیگ کو اٹھایا اور گھر کے پچھلے حصے میں زمین کھود کر دفن کر دیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری چھوٹی سی معصوم بچی ان چیزوں کا غلط استعمال کرے، نہ ہی اسے جناتی میک اپ استعمال کرتے دیکھ کر مجھے اس کا جناتی روپ اچھا لگا تھا۔ مجھے حیرت اور الجھن اس بات پر تھی کہ جنات نے یہ سب میری بیٹی کو کیوں دیا۔ اس طرف سے مطمئن ہو کر میں پھر سے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئی، لیکن حیرت کا دھچکا مجھے تب لگا جب میں نے وہ تینوں چیزیں شام کے وقت پھر سے زویا کے ہاتھ میں دیکھی۔ میں نے انہیں پھر سے باہر پھینک دیا، مگر اگلے دن وہ پھر سے زویا کے آس پاس ہی تھی جن سے زویا کھیل رہی تھی۔ اس کے بعد وقت گزرتا رہا۔ زویا کے بعد میرے ہاں 2 جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی جو کہ دونوں ہی بیٹے تھے۔ مجھے وہ بھی جان سے پیارے تھے، مگر زویا میری پہلی اولاد تھی جس میں میری جان بستی تھی۔ زویا کے پاس سے وہ چیزیں لے کر میں نے کئی دفعہ ان چیزوں کو پھینکنے، توڑنے، جلانے اور زویا سے دور کرنے کی کوشش کی ہے، مگر ہر دفعہ ناکام رہ جاتی۔ میں چاہ کر بھی ان تینوں چیزوں کو زویا سے دور نہیں کر پائی تھی۔ مہتاب کو میں نے اس بات کے بارے میں بھنک بھی نہیں لگنے دی تھی کہ اگر انہیں اس بات کے بارے میں پتہ چل جاتا تو نہ جانے ان کا کیا رد عمل سامنے آتا۔ میں نے خود ہی زویا کے ان چیزوں سے جان چھڑانے کی کوشش کی تھی، مگر میری ہر کوشش ناکام گئی تھی، اور یوں زویا کرتے کرتے 16 سال کی ہو چکی تھی۔ وہ اس وقت 10ویں کلاس میں تھی، مگر اب تک اس نے جنات کے دیے ہوئے جادوئی قلم یا میک اپ کٹ کو استعمال نہیں کیا، اور وجہ میری 2 ٹوک ہدایات تھیں۔ وہ کبھی ان چیزوں کو استعمال نہیں کرے گی۔ میں ان چیزوں کو زویا سے دور نہیں کر سکتی تھی، مگر اسے یہ سب استعمال سے روک سکتی تھی، اور یہ کام میں نے بخوبی کیا تھا۔ اس دن زویا نے مجھ سے چھپ کر جادوئی قلم استعمال کرنے کی کوشش کی تھی، مگر میں نے دیکھ لیا تھا اور پھر اسے ڈانٹ کر تینوں چیزیں اس سے لے لیں اور لے کر اسٹور روم میں رکھنی تھی۔ مگر اسی رات میں نے زویا کو چوری چپ کے اسٹور روم میں جانے کی کوشش کرتے دیکھا، تو اسے ڈپٹ کر اس کو اس کے کمرے میں واپس بھیج دیا اور خود اسٹور روم میں آ گئی کہ وہاں سے وہ تینوں چیزیں اٹھا کر انہیں کہیں اور رکھ دوں تاکہ زویا انہیں ڈھونڈ نہ سکے اور کوشش بھی نہ کرے۔ لیکن اسٹور روم سے وہ تینوں چیزیں غائب تھیں۔ پورا اسٹور روم چھان مارنے کے بعد کچھ سوچ کر واپس آئی اور کھڑکی کے ذریعے اپنی بیٹی کے کمرے میں جھانکا تو میں حیرت میں گھری رہ گئی، کیونکہ میری بیٹی اپنے سامنے ہی ان تینوں چیزوں کو رکھ کر بغور دیکھتی جا رہی تھی۔ اس کے آگے میک اپ کٹ کھلی ہوئی تھی اور شاید نہیں یقیناً وہ اس سے اپنے چہرے پر میک اپ ہی کر رہی تھی، یعنی وہ ایک جنزادی کا روپ دھارنے جا رہی تھی۔ مجھے حیرت اس بات پر ہو رہی تھی کہ ان چیزوں کو میں نے تالا لگا کر اسٹور روم میں رکھ دیا تھا، پھر یہ چیزیں یہاں کیسے آئیں؟ لیکن پھر سر جھٹک کر رہ گئی کہ یہ سب تو پچھلے کئی سالوں سے ہوتا آ رہا تھا۔ جب سے زویا 3 سال کی ہوئی تھی تب سے ہی۔ میں نے تیزی سے کھڑکی سے ہٹ کر کمرے کے دروازے کی طرف بڑھی، لیکن جیسے ہی میں نے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تو یہ دیکھ کر میری آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیل گئیں کہ زویا میک اپ کر چکی تھی اور بالکل ایک جن زادی کے روپ میں آ چکی تھی، مگر ایک حسین جن زادی کے روپ میں۔ اس کے سینگ نکل آئے تھے، سامنے کے 2 دانت بھی لمبے اور نوکیلے تھے، مگر اس کا چہرہ پہلے جیسا ہی خوبصورت تھا جس پر جناتی میک اپ کا اضافہ ہو چکا تھا۔ کالے آئی شیڈز اور کالی لپسٹک کے ساتھ اس کا گورا رنگ دمک رہا تھا۔ یہی نہیں، اس نے اس سرخ رنگ کی خوبصورت سی پوشاک بھی پہن رکھی تھی جو اس پر یوں فٹ آئی تھی جیسے اسی کے لیے ہی بنائی گئی ہو۔ اس کے ہاتھ میں وہی جادوئی قلم تھا جسے اس نے دیکھتے ہی دیکھتے اپنے جوڑے میں اڑس لیا۔ زویا، یہ کیا کیا تم نے؟ نیچے آؤ جلدی اور اتارو یہ سب، میں نے زویا کو دیکھ کر غصے سے کہا جو بیڈ پر کھڑی تھی، مگر میرے دیکھتے ہی دیکھتے اچانک وہ بیڈ پر کھڑی ہاتھ اوپر فضا میں بلند کر کے گول گول گھومنے لگی۔ غصے اور خوف سے میرا برا حال ہو گیا تھا، جس پر میں نے اس کی جانب بڑھنے لگی، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر مجھے اپنی جگہ پر رک جانا پڑا، کیونکہ زویا اتنی تیزی سے گھومنے لگی تھی کہ میری نگاہ اس کے وجود پر ٹھہر ہی نہیں سکی۔ اسے یوں گھومتے دیکھ کر میرا سر چکرانے لگا اور میں لڑ کھڑا کر گرتی اسے آوازیں دیتی رہ گئی، مگر وہ یوں طوفانی بھنور میں
गोल गोल घूम मेरी आंखों के सामने से गायब हो गई, जिस पर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। मैं दीवाना वार उसकी जानिब बढ़ी, मगर वो तो यहाँ थी ही नहीं, गायब हो चुकी थी। और गायब होकर कहाँ चली गई थी मैं नहीं जानती थी। मैंने रोते हुए मेहताब को फ़ोन किया और उसे जल्दी घर आने को कहा। मुझे रोता देखकर वो घबरा गया और जल्दी से आने का कहकर वो फ़ोन बंद कर गया। मेरी वो सारी रात रोते हुए गुजरी। मुझे एक पल का भी चैन नहीं था। दोनों बेटे दूसरे कमरे में सो रहे थे और मैं बस रोती जा रही थी, अपनी बेटी के सही सलामत वापस आने के लिए रो रही थी। आज वो मेहताब के सामने खुलने जा रहा था, जो राज मैंने सबसे छुपाया था। हमारी बेटी ज़ोया की पैदाइश जन्नत के अस्पताल में हुई थी। सारी रात मेरी बेचैनी और परेशानी में गुजरी। अगले दिन मैंने दोनों बेटों को नाश्ता करवाकर स्कूल भेज दिया। उन्होंने अपनी बड़ी बहन ज़ोया के बारे में पूछा तो मैंने टाल दिया कि वो आज बीमार है तो स्कूल नहीं जाएगी। वो दोनों स्कूल जा चुके थे। दिन के तकरीबन 10 बजे के करीब मेहताब घर आया तो रो रो कर उसे ज़ोया की गुमशुदगी के बारे में बताने लगी। मगर ऐसे कैसे तुम्हारी आंखों के सामने से वो गायब हो गई और तुम कुछ कर नहीं पाई? मेहताब ने हैरत और परेशानी से कहा। मुझे आपको कुछ बताना है मेहताब, मैंने मेहताब से नज़रें चुराते हुए कहा। क्या बताना है? मेहताब ने अचंभे से पूछा तो मैंने गहरा सांस भरकर उन्हें शुरू से लेकर आखिर तक तमाम बात बता दी, जिस पर मेहताब दंग रह गया और बेयकीनी से मुझे देखने लगा। इतनी बड़ी बात हो गई और तुमने मुझे कुछ बताया भी नहीं, और ये मुनासिब नहीं समझा? खुदा की पनाह, तुम जानते बूझते हुए मेरी बेटी को जन्नत के हवाले कर चुकी हो और अब यहाँ बैठी रो रही हो। मेहताब गुस्से से चीखा। मैं आपको परेशान नहीं करना चाहती थी, मुझे नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। मुझे लगा कि सब ठीक हो जाएगा। मैंने मेहताब के गुस्से से खाइफ होकर रोते हुए सफाई दी। तो क्या मैं अब परेशान नहीं हूँ? अब तो ज़्यादा परेशानी आन पड़ी है, जिसमें हमें घर भी मालूम करना है, हमारी बेटी किस हाल में ये भी मालूम करना है। मेहताब एक बार फिर गुस्से से धाड़ा तो मैं खौफ से उछल पड़ी। वो चंद पल इधर से उधर टहलता रहा अपने गुस्से को कम करने के लिए, और फिर अचानक बोला कि जल्दी से चादर लेकर आओ, हमें जाना है। उसने कहा तो मैं तेज़ी से अंदर से चादर ओढ़कर बाहर आई। तब तक मेहराब गाड़ी निकाल चुका था। मुझे नहीं मालूम कि वो मुझे कहाँ लेकर जा रहा था, मगर मैंने कोई सवाल करना मुनासिब न समझा। मुझे जैसे ही गाड़ी में बैठती वैसे ही मेहराब ने गाड़ी स्टार्ट कर ली और सड़क पर तेज़ी से दौड़ाने लगा। तकरीबन आधे घंटे के बाद मेहराब गाड़ी के लेकर एक बड़े से आसानीनुमा घर के सामने जाकर रुका। गाड़ी से उतरकर मैं मेहताब की तकलीद में चलने लगी, जो उस बड़े से घर में दाखिल हो रहा था। हम अंदर दाखिल हुए तो निगाह सामने पड़ी। ये 2 कमरों का एक बड़ा सा घर था, मगर 2 कमरों के अलावा बाकी सारा घर सहन था, जिसके एक तरफ 2 बाथरूम बने हुए थे, शायद लोगों के इस्तेमाल के लिए, और पूरा सहन कच्चा कच लोगों से भरा हुआ था, जिनमें ज़्यादातर ख़वातीन ही शामिल थी, जबकि एक तरफ चंद मर्द हजरात कतार में बैठे नज़र आ रहे थे। मेहताब मर्दों वाले हिस्से में जाकर बैठ गया तो मैं औरतों के साथ जाकर बैठ गई। सबकी अपनी अपनी बोलियां और अपने अपने मसाइल थे, मगर मैं इन सब पर ध्यान देने के बजाय अपनी ही बेटी की गुमशुदगी की उलझन में खोई हुई थी। यहाँ आने के बाद मुझे पता चला था कि यहाँ कोई आमिल रहता है और मेहताब यकीनन ज़ोया की वापसी के लिए अब उस आमिल से मदद मांगेगा कि यहाँ आया है। इसीलिए 1.5 घंटे के तवील इंतज़ार के बाद हमारी गाड़ी आई तो हम दोनों को एक आमिल के हुजरे में दाखिल होने को कहा। वो काले रंग के कपड़ों में मलबूस था, गले में 2 मोटे मोटे मोतियों वाली मालाएं पहन रखी थी, जबकि दाढ़ी सीने को छू रही थी। उसके बाल भी कंधे तक थे और कुछ नीचे तक जा रहे थे, और सर पर काले रंग का कपड़ा टोपी की तरह करके बांध रखा था। उसके एक तरफ उसका एक मुरीद खड़ा था, जबकि छत पंखा अपनी पूरी रफ्तार से चल रहा था। मेहताब और मैं उसके सामने जाकर बैठ गए। बोलो, क्या मसला है? उस आमिल ने एक नज़र हम दोनों मियाँ बीवी पर डाल कर पूछा। दरअसल हमारी बेटी गुम हो गई है। मेहताब ने इतना ही कहा था, मुझे इशारा किया तो मैंने आमिल को भी शुरू से लेकर आखिर तक सारी बात बता दी। मैं उससे कुछ भी छुपाना नहीं चाहती थी, क्योंकि छुपाने का कोई फ़ायदा भी नहीं था। मैं सब इतना चाहती थी कि हमारी बेटी ज़ोया सही सलामत हमारे पास पहुंच जाए। आमिल हमारी बात सुनकर कुछ चुप सा हो गया। उस बच्ची की कोई कपड़ा जो उसने पहना हो वो लेकर आओ, आमिल ने कुछ देर बाद कहा तो मेहताब अपनी जगह से उठकर खड़ा हुआ और फिर कुछ ही देर में वो घर से ज़ोया का एक कुर्ता ले आया। आमिल ने उस कुर्ते को अपने सामने रखा और आंखें बंद करके ज़ेरे लब कुछ पढ़ने लगा। तकरीबन 15 मिनट तक वो कुछ न कुछ पढ़ता रहा और फिर आंखें बंद करके एक गहरा सांस भरा। तुम लोगों की बेटी इस वक्त जन्नत की दुनिया में मौजूद है और वहाँ पर जन्नत की शहजादी के तौर पर मौजूद है। असल बात क्या है ये तो मुझे नहीं मालूम हो सकी, लेकिन इतना मालूम हो गया कि वो बिल्कुल महफूज है। उसके पास जो 3 चीज़ें थी वो शहजादी को तोहफे में मिली थी। जिस शहजादी की हैसियत है वो जन्नत की दुनिया में मौजूद है। वो जिन अपनी
उस शहज़ादी उसको बना कर ले गए हैं और उसे हमेशा के लिए वहीं रखना चाहते हैं। आमिर ने संजीदगी से कहा। तो मेरा शौहर मेहताब तो उसे पुकारता ही रह गया। मगर क्यों? हमारी ही बेटी, क्यों जन्नात की शहज़ादी उसको बना लिया गया? मेहताब ने गुस्से से भड़क कर पूछा। क्योंकि उसकी पैदाइश जन्नात के अस्पताल में हुई थी, और उसकी पैदाइश जन्नात के अस्पताल में हुई। उसके पास जन्नात की 3 चीज़ें थी, और वो 3 चीज़ें एक जिनज़ादी की थी जो कि जन्नात की मलिका की बेटी थी। इससे आगे की हकीकत क्या है ये तुम लोगों को जन्नात की दुनिया में जाकर मालूम हो सकेगा। वो खुद अपनी मर्ज़ी से अपनी दुनिया में वापस नहीं आ सकती। हाँ, तब ज़रूर वापस आ सकती है जब उसके पास उन तीनों चीज़ों में से एक भी चीज़ ना रहे। लेकिन फ़िलहाल तो उसके पास तीनों चीज़ें मौजूद थीं, और वो वहाँ जन्नात की शहज़ादी की हैसियत से ही मौजूद है। आमिर ने मज़ीद कहा तो मैं फूट फूट कर रो पड़ी, जिस पर मेहताब मुझे चुप करवाने लगा। उसका मुझ पर गुस्सा अब कुछ ठंडा पड़ गया था। मुझे जन्नात की दुनिया में जाना था, मैं अपनी बेटी को खुद वापस लाऊंगी। मैंने कहा तो आमिर और मेरे शौहर मेहताब ने चौंक कर मुझे देखा। इससे तुम्हारी जान को ख़तरा हो जाएगा। तुम्हारी जगह मैं हमारी बेटी को लेने जाऊंगा। मेहताब ने कहा तो मैंने तेज़ी से इनकार किया कि ये सब मेरी वजह से हुआ है। बेशक तब मैं मजबूर थी, मगर मैं हमारी बेटी को लेने जाऊंगी। आप बाकी बच्चों के साथ रहिएगा। मैंने कहा तो मेरा दो टोक अंदाज़ देखकर मेहताब को चार नाचार हामी भरनी पड़ी। उस आमिल ने वहीं बैठे बैठे अमल करना शुरू कर दिया। मैं उसके सामने बैठी हुई थी और वो मुझ पर न जाने कौन कौन से मंत्र पढ़ रहा था और मुझ पर फूंक रहा था, जिसकी वजह से मेरा सर बेहद बोझल होता जा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता मेरी आंखें बंद होने लगीं और अगले ही पल मुझे ऐसा लगा जैसे मैं अंधेरे समंदर में डूब गई हूँ। इसके साथ ही मेरे जिस्म को एक झटका सा लगा, जिस पर मैंने खौफज़दा होकर आंखें खोलीं तो मुझे शदीद हैरत और खौफ ने आन घेरा, क्योंकि मैं जन्नात के शाही महल में मौजूद थी। मैंने इधर उधर देखा और फिर उस सुनसान और तवील राहदारी से गुजर कर आगे बढ़ने लगे। अब तक मुझे कोई भी जिनज़ादा या जिनज़ादी नज़र नहीं आई थी। मुझे खौफ तो महसूस हो रहा था, लेकिन इसमें से खौफ का खुद पर हावी नहीं होने देना चाहती थी, क्योंकि मुझे अपनी बेटी को ढूंढना था। मैं अभी राहदारी से गुजरकर अगला मोड़ मुड़ने ही वाली थी जब अचानक मेरी निगाह सामने पड़ी, जहाँ 2 जिनज़ादे खड़े थे। वो बेहद खौफनाक थे और मेरी ही तरफ देख रहे थे। उनको देखकर मेरे मुंह से चीखों का तूफान उमड़ आया और मैं मुसलसल ऊंची आवाज़ में चीखती हुई पीछे को भागने लगी। अभी मैं थोड़ी ही दूर पहुंची थी जब सामने से 3 जिनज़ादियाँ मुझे अपनी तरफ भागती हुई नजर आईं। यकीनन वो भी मुझे पकड़ने के लिए ही आ रही थी। मैंने एक बार दाएं बाएं जाने भागने लगी, मगर उधर से भी जिन्नात ने मुझे घेर लिया। दाएं जानिब से भी जिन्नात आ गए और अब वो सब मुझे चारों तरफ से घेरे हुए खड़े थे। खौफ से मेरा बुरा हाल था। ऐसा लग रहा था जैसे अभी दिल फट कर बाहर आ जाएगा। मैंने ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया, मगर वो लोग बग़ैर मेरे रोने के परवाह किए बगैर मुझे बाजू से थाम कर घसीटते हुए एक तरफ ले जाने लगे। मुझे यही लग रहा था कि वो मुझे जान से मार देंगे। आखिर को जन्नात से और उम्मीद भी क्या की जा सकती है। मैंने ख़ुद को छुड़वाने की बहुत कोशिश की थी, फिर भरपूर मज़ाहमत भी की, मगर उनकी ताकत के सामने मुझे आदमज़ादी की ताकत कुछ भी नहीं है। कुछ ही देर में वो मुझे एक दरबार में ले आए, जो कि शाही दरबार था, और वहाँ पर निश्चित जमी हुई थी। सामने ही तख्त पर जन्नात की मलिका और बादशाह बैठे हुए थे, जिनके दाएं तरफ एक शाही कुर्सी पर मेरी बेटी बैठी हुई थी, जिसने वही सुर्ख पोशाक पहन रखी थी जो बचपन से उसके पास थी। चेहरे पर खूबसूरत सा मेकअप किया हुआ था। मैं तेज़ी से उसकी तरफ लपकी तो जन्नात ने मुझे रोक लिया। उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझे जानती ही नहीं। कौन हो तुम? यहाँ कैसे आई हो? जन्नात की मलका ने गुस्से से भड़क कर मुझसे पूछा। ये यकीनन हम लोगों को नुकसान पहुँचाने आई है। इसे बंदी बना लो और कैद खाने में डाल दो। मैं कुछ कहती इससे पहले ही जन्नात के बादशाह ने हुक्म दे दिया। मैं अपनी बेटी को लेने के लिए आई हूँ। जन्नात ने मुझे पकड़ते मैंने तेज़ी से कहा, रुक जाओ। कौन सी बेटी? जन्नात की मलका ने जन्नात को रोकते मुझसे पूछा। तो मैंने अपनी बेटी ज़ोया की तरफ इशारा कर दिया, जो कि शहज़ादी के रूप में वहाँ मौजूद थी। ये तुम्हारी बेटी नहीं, ये मेरी बेटी है। जन्नात की शहज़ादी है ये, मलका ने भड़क कर कहा। तो मैंने भी जवाबन जन्नात की मलका को अलिफ से लेकर ये तक सारी बात बता दी कि कैसे मैंने अपनी बेटी को जन्नात के अस्पताल में जन्म दिया और कैसे इसके पास जन्नात की 3 चीज़ें थीं। सारी बात सुनकर मलका ने हैरत और गुस्से और गम से बेयकीनी से जन्नात के बादशाह को देखा। तो जन्नात के बादशाह ने गहरा सांस भरा। हमारी बेटी मरी हुई पैदा हुई थी, तुम्हें औलाद की बहुत ख्वाहिश थी, तभी मैंने तुमसे झूठ बोला कि किसी दुश्मन से हमारी बेटी की जान को ख़तरा है, इसीलिए उसे महफूज मकाम पर पहुंचा दिया है, और वो ख़तरा तब है उसके सर से टलेगा जब वो बालिग हो जाएगी।
उस दिन जिस दिन हमारी बेटी पैदा हुई थी उसी दिन ये लड़की भी पैदा हुई थी। हमने इसे 3 चीज़ों के साथ बांध दिया ताकि वो बालिग होकर हमारे पास लौट आए, और ऐसा नहीं हुआ। ये हमारी दुनिया में आ गई है तो मैं उसका ज़हन क़ैद करके रख लूँगा। इसके ज़हन में ये डाल दूँगा कि ये हमारी बेटी और जन्नत की शहज़ादी है, और इसलिए अब ये ख़ुद को जन्नत की शहज़ादी ही समझती है। मैंने ये सब कुछ तुम्हारी खुशी के लिए किया, क्योंकि अगर तुम्हें पता चलता कि हमारी औलाद मरी हुई पैदा हुई है तो मुझे डर था कि कहीं तुम पागल ना हो जाती, और मैं ऐसा कुछ नहीं चाहता था। जन्नत के बादशाह की सारी बात बताई तो मैं भी तंग सी उसे देख गई, जबकि जन्नत की मलका फूट फूट कर रोने लगी, जिसकी वजह से पूरा महल गूंजने लगा। मैं तरहम आमेज़ निगाहों से उसे देखने लगी जो ममता की मारी थी। इसे आज़ाद कर दो। कुछ देर बाद जन्नत की मलका ने खुद को संभाल कर कहा तो जन्नत के बादशाह ने मेरी बेटी ज़ोए के सर पर हाथ रखकर कुछ पढ़ा। अगले ही पल वो रोती हुई आकर मुझसे लिपट गई। जन्नत की मलका ने उसके करीब आकर उसे प्यार किया और फिर ज़ेर लब कुछ पढ़ा तो उसका लिबास बदल गया और वो सादे से शलवार कमीज़ में मलबूस थी, जबकि वो सुर्ख रंग की पोशाक जादुई कलम और मेकअप किट एक तरफ पड़ी थी। मेरी बेटी का हुलिया भी बदल चुका है। जहाँ रहो खुश रहो। जन्नत की मलका ने मेरी बेटी ज़ोया का गाल थपथपा कर कहा और फिर हम दोनों के सरों पर हाथ रखकर ज़ेर लब कुछ पढ़ा। अगले ही पल हमारे जिस्मों को एक झटका सा लगा तो हमने चौंक कर आंखें खोली तो ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि हम आमिल के हुजरे में मौजूद थे। मैं ताब ज़ोया को देखकर खुद से लिपट कर प्यार करने लगा और फिर हम कुछ ही देर में आमिल का शुक्रिया अदा करके घर चले आए, जहाँ मेरे दोनों बेटे स्कूल से वापस आ चुके थे। हम लोगों का इन तीनों चीज़ों से पीछा छूट चुका था जिस पर हम खुश थे, और सब कुछ भूलकर हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी में मगन हो गए थे। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए।